रिपोर्ट कर रहे हैं टू द पॉइंट न्यूज़ भीखू मोड़ से मोहम्मद अनवर साहिब। जनाब मुमताज़ अहमद तारर साहिब का बाय ताल्लुक भीखू ज़िला मंडी बहादीन से है, लेकिन आला तालीम और कारोबार के सिलसिले में वो काफ़ी अरसा यूरोप और अमरीका में मुक़ीम रहे। वो 1995 से लेकर लाहौर में फॉरेन इमिग्रेशन की लीगल कंसल्टेंसी फर्म चला रहे हैं। अब तक सैकड़ों पाकिस्तानियों को स्टडी वीज़ा, इमिग्रेशन वीज़ों पर अमरीका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके, न्यूजीलैंड और यूरोपीय ममालिक में भेज चुके हैं। वो सारा प्रोसेस 100% कानूनी तरीके से एम्बेसियों के जरिए करवाते हैं। मुमताज़ तारर साहिब हकीकी मानों में खौफ खुदा और दर्द दिल रखने वाले एक सच्चे पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान की मोहब्बत में अमेरिका की नेशनलिटी को ठोकर मारकर पाकिस्तान आ गए और जोहर टाउन लाहौर में अपनी कंसल्टेंसी फर्म के जरिए पाकिस्तानियों की खिदमत कर रहे हैं। एक सच्चे पक्के पाकिस्तानी जनाब मुमताज़ अहमद तारर से 23 मार्च जो में पाकिस्तान के हवाले से उनका पैगाम जानने के लिए अब हम आपको सीधा लाहौर लिए चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। टू दी पॉइंट के रूह रवां और मेरे छोटे भाई मोहम्मद अनवर साहब और उनकी पूरी टीम का मशकूर हूँ कि उन्होंने इस साल 2023 के 23 मार्च यौम जमहूरिया और यौम पाकिस्तान के हवाले से मेरा पैगाम नशर करने की मुझे मौका मुहैया किया। बहुत मेहरबानी मोहम्मद अनवर साहब। बात वो करनी चाहिए जिसका कोई मैसेज कन्वे हो सोसाइटी को, जिसका कोई फायदा हो। अदरवाइज सिर्फ मुबारक मुबारक कहने से तो मसला हल नहीं हो जाता, या कोई उसका, मेरे समझ में कोई उसका फायदा भी नहीं है। तो बात यूं है कि मैं मुख्तसर बात करूंगा, लेकिन फिर भी 2-4 मिनट बात हो जाएगी। ये तो वो टॉपिक है 23 मार्च और पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के मामलात, जिनके ऊपर घंटों बात की जा सकती है। लेकिन मुख्तसरन ये कि मुसलमानों से 1857 में जब मीर जाफरों और मीर सादकों की वजह से और मुसलमानों की अपनी कमजोरियों की वजह से जब हुकूमत छीनी गई, तो अंग्रेजों ने, कंपनी सरकार ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने हुकूमत छीनी। तब से लेके आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों में शऊर और अवेयरनेस थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता जागना शुरू हुआ कि मुसलमानों को के लिए भी अपना अलग से वतन होना चाहिए। मुसलमानों को हिंदुओं से और बाकी कम्युनिटीज से अलग होके अपने लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी धरती, अपनी ज़मीन के लिए कोशिश करनी चाहिए। जिसके लिए सबसे पहला नाम जो हमारे सामने आता है, और भी कई सारे नाम हैं, लेकिन सर सैयद अहमद खान साहब कोशिश की, एक ख्याल पाला और लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। कईयों को पसंद आया, कईयों को नहीं पसंद आया। बात आगे चलती आई। मुसलमान 1906 में आके कुछ इकट्ठे हुए और उन्होंने एक सोच बनाई कि एक बाकायदा पार्टी होनी चाहिए, मुसलमानों की सियासी पार्टी। तो 1906 में उसकी बुनियाद रखी गई। उस वक्त ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वो बनी, और मकसद सिर्फ यही था कि मुसलमानों की आज़ादी के लिए और मुसलमानों को आज़ादी के साथ जिंदा रहने के लिए एक ऐसा खित्ता ज़मीन चाहिए, एक ऐसा लैंड, पीस ऑफ लैंड चाहिए जहां पे वो अपने मामलात खुद से तय कर सकें। बात आगे आती गई। 1938 में अल्लामा इकबाल साहब ने भी, रहमतुल्लाह अलैह, ने भी ख्वाब देखा, लोगों को ख्वाब दिखाया भी और खुद देखा भी कि इस तरह से मुसलमानों के लिए अलग से ज़मीन होनी चाहिए, अलग से वतन होना चाहिए। बात आगे आती गई। फिर 23 मार्च 1940 आया। 23 मार्च 1940 को उस वक्त के हिंदुस्तान के तमाम मुसलमान चीदा चीदा जितने भी थे वो सब इकट्ठे हुए और उन्होंने एक ख्याल पेश किया जी कि अब से ऑनवर्ड बाकायदा एक अलग से वतन लेने के लिए कोशिश की जाएगी। और कुछ महीनों या कुछ सालों बाद उसका नाम भी तय हो गया कि पाकिस्तान होगा। बात आगे आती गई।
1947 آ گیا, پاکستان بن گیا. وہ جو 1940 میں 23 مارچ 1940 میں جو خواب دیکھا مسلمانوں نے مل کے, جناب قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں ایک خواب دیکھا, تو اس کو اللہ تعالیٰ نے پایا, تکمیل تک پہنچایا. مسلمانوں کی قربانیاں اور ایفرٹس رنگ لائیں, پاکستان بن گیا 14 اگست 1947 کو. جب پاکستان بنا تو وہ جو خیال, جو سوچ, جو نظریہ جس کو لے کے چلے آ رہے تھے, پاکستان بننے کے چند سال بعد ہی غالباً ختم ہو گیا. شروع کے 4-5 سال 6 سال چھوڑ کے آگے تھرو آؤٹ جب پاکستان کی ہسٹری پہ نظر آپ دوڑائیں, اب میری عمر بھی 55 سال ہو گئی, کچھ پڑھا کچھ سنا, تو جب پوری پاکستان کی ہسٹری پہ آج 75 سال پچھلے پہ نظر دوڑائیں تو ایک بات بڑی روز روشن کی طرح واضح ہے کہ 1947 سے لے کے آج 23 مارچ تک جو بھی شروع کے 4-5 سالوں کو جیسے میں نے پہلے کہا چھوڑ کے, تو اس کے بعد جو بھی جن کو موقع ملا اس ملک کے اقتدار کے ایوانوں میں آنے کا, تو انہوں نے ایک نظریہ یہ رکھا کہ عوام کو حقوق ملیں نہ ملیں, عوام کو آزادی ملے نہ ملے, عوام کے حقوق کی بات ہو یا نہ ہو, لیکن ان کے ذاتی اثاثہ جات اور ذاتی پراپرٹیز یقیناً بڑھنی چاہیے. تو تب سے لے کے آج تک پچھلے 75 سالوں میں اوورآل ایک برڈز آئی ویو جب آپ لیتے ہیں تو بالکل 2+2 کی طرح یہ بات واضح ہے کہ جتنے بھی صاحبان اقتدار میں آئے پاکستان میں, چند ایک چیدہ کو 2-4 کو چھوڑ کے باقی تمام ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں, کہ 75 سالوں میں وہ لوگ جو اقتدار میں آتے گئے, ان کے ذاتی اقتدار, ذاتی بزنس امپائر, ذاتی کاروبار, ذاتی ان کی ریاستیں, کاروباری ریاستیں وہ بڑھتی گئیں, ان کا سرمایہ بڑھتا گیا, جبکہ پاکستان ہر آنے والے دن اور ہر آنے والے سال کے ساتھ غریب سے غریب تر اور غریب ترین ہوتا چلا گیا. اب آج 75 سال بعد جب یہ دیکھتے ہیں کہ آج کے دن بھی, اب 23 مارچ یکم رمضان المبارک ہے, پہلا روزہ ہے 2023 کا, تو آج کے دن تک اور ابھی فی الحال موجودہ اس حکومت کو بھی اگر کنسیڈر کر لیں, انکلوڈ کر لیں اندر, تو جتنے بھی لوگ تھے اور جتنے ہیں اقتدار میں, ان کے ذاتی اثاثہ جات تو اربوں خربوں میں اور روپوں میں نہیں, اربوں خربوں ڈالروں میں ہوں گے. پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر کے ممالک میں بھی جو نون ہیں اور جو ان نون اثاثہ جات ہیں, ہر جگہ پہ تمام بڑے بڑے ہستیوں کے موجود ہیں, لیکن پاکستان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ اپنے عوام کے لیے تیل بار سے برآمد کر سکے, اپنے عوام کے لیے خوراک بار سے برآمد کر سکے. پاکستان کے پاس اس وقت اپنے ذاتی ایسٹس $1 ارب بھی اپنا نہیں ہے. اس سے شرمناک بات کیا ہوگی. تو میں تو میرے بھائی محمد انور صاحب نے شاید مبارکباد کے لیے, پیغام کے لیے مجھے کہا, مبارک میں کیا دوں, مجھے تو میں ایمانداری اور دل کی گہرائی سے بات کرنے لگا ہوں کہ اے میرے وطن, اے میرے پاکستان, جو تیرے ساتھ اس پاکستان کے پاکستانیوں نے اب تک حکمران طبقہ اشرافیہ نے جو کیا ہے, اے میرے پاکستان, میں تو شرمندہ ہوں, انتہائی شرمندہ ہوں. آج جس نہج پہ پاکستان ہے, پاکستان کے عوام جس نہج پہ ہیں, پاکستان کا خزانہ جس نہج پہ ہے, پاکستان کا ڈیفنس جس نہج پہ ہے, ایک بندہ اٹھتا ہے آ کے دھمکیاں دینا شروع ہوتا ہے حکومت کو اور پاکستان کو. میں تو شرمندہ ہوں. مبارک کی بات ہے, دل پھر بھی کہتا ہے کہ کہوں کہ پاکستان زندہ باد, اور کہہ رہا ہوں اور تا قیامت مرتے دم تک کہتا رہوں گا. میں تو ان لوگوں میں سے ہوں, چند گنتی کے چند لوگوں میں سے ہوں گا جو اس پاکستان کی محبت میں مغربی معاشرے کو چھوڑ کے, میں اوپنلی کہوں گا امریکہ کو چھوڑ کے آئے کہ آئی لو مائی پاکستان, میرے لیے پاکستان بہت کچھ ہے اور سب کچھ ہے. لیکن حالات, جیو فزیکل سرکمسٹانسز, جیو پولیٹیکل سرکمسٹانسز سب کچھ اوپنلی کھل کے بتا رہے ہیں کہ جو ہو رہا ہے. اب کسی سے کوئی بات خفیہ ڈھکی چھپی تو نہیں, کسی پاکستانی سے بھی نہیں. میڈیا اوپن ہے, سوشل میڈیا اوپن ہے, ہر چیز ہر بندہ جانتا ہے. تو پاکستان زندہ باد, دل دل پاکستان, جہاں جہاں پاکستان.
پھر سے پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ کرے کہ اس پاکستان کو کوئی ایسا لیڈر، کوئی ایسا رہنما ملے۔ آپ بھی میری دعا میں شامل ہو جائیں پلیز، کہ یا اللہ اس ملک کو ہم 21-22 کروڑ پاکستانیوں کو یا اللہ کوئی ایسا لیڈر، کوئی ایسا رہنما عطا کر جو اس پاکستان کی دل و جان سے خدمت کرے، جو اپنا پیٹ کاٹ کے عوام کے لیے سوچے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور پاکستان زندہ باد۔ اور میرا تو دل کہتا ہے کہ سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔